غریب نواز خواجہ یا غریب نواز مشایخ چشت کے بابرکت پروگرام میں میں ہوں آپ کا میزبان قاری محمد یونس قاری. اولیاء کا ذکر جو ہے وہ عبادت ہے اور اولیاء کا ذکر جو ہے وہ گناہوں کا کفارہ ہے. جو سلسلہ اولیاء چشتیہ ہے اس کے بانی ہے حضرت شیخ ابو اسحاق شامی, پھر ان کا فیضان اترا حضرت خواجہ غریب نواز کے سینے میں. ایسا شاگرد جس پر استاد کو ناز, جو فیض روحانیت کا, تصوف کا, طریقت کا آپ کے مرشد سے آپ تک پہنچا تھا, اس کو آپ نے نہ صرف دیانت اور امانت کے ساتھ آگے ٹرانسفر کیا ہے بلکہ اس کے اندر نئی نئی جہاد کا اضافہ. کتاب سیرت خواجہ کا ہر عنوان زندہ ہے, قیامت تک وہ کردار عظیم الشان زندہ ہے. دیکھیے خصوصی پروگرام مشائخ چشت یکم تا چھ رجب المرجب رات 10 بجے صرف اے آر وائی کیو ٹی وی پر.